suono esclusivamente. कई
بار گرارا ہم کلور کا مسافر وہ درد کا جو سہال ہے وہ درد کا نقشہ جو دیکھا نہیں جائے کہ ضرور آپ کو برکت ملی ہوگی اسی طرح اگر آپ چاہتے ہیں کہ کوئی سونگ آپ کے لیے بجایا جائے تو آپ ضرور مجھے کمنٹ کر سکتے ہیں اور کوشش کیا کریں کہ آپ یوٹیوب پہ کمنٹ کیا کریں مجھے ان باکس کیا کریں تاکہ ہم دیکھیں وہاں پر ہماری ٹیم جو ہے کہ وہ سونگ کو اپلوڈ کرتی ہے خدا آپ کو برکت دے ضرور شیئر کیا کریں اور خدا ان کے جلال کے لیے آگے بڑھتے جائیں خدا ان کی پرستش کرتے رہیں اور یسوع کے نام جلال ہے گاڈ بلیس یو